अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, मैं हूं ज़मीर हैदर और आप देख रहे हैं मेरा ऑफिशियल यूट्यूब चैनल। नाज़रीन, आज एक ख़बर सर्कुलेट कर रही है और वो निकी एशिया एक मैगज़ीन है, उसमें छपी है और उसकी हेडलाइन है कि पाकिस्तान आर्मी चीफ अपील्स टू यूएस इन रश टू अवॉइड डेट डिफ़ॉल्ट। यानी कि आपके ऊपर कर्ज़ों की वजह से आप डिफ़ॉल्ट ना कर जाएं, इसलिए आर्मी चीफ जनरल कमर जावेद बाजवा साहब ने टेलीफोन किया है यूएस डिप्टी सेक्रेटरी ऑफ स्टेट वेंडी शर्मन को और उनको रिक्वेस्ट की है कि वो अपना सुर रसूख इस्तेमाल करें आईएमएफ के ऊपर, ताकि वो जो एक ट्रांश रिलीज़ होनी है 1.2 अरब डॉलर की, वो जल्द अज जल्द हो सके। अब ऑलरेडी 24 अगस्त को जो बोर्ड मीटिंग है आईएमएफ की वो शेड्यूल है और उसी में ये मामला टेकअप होना है और उसके बाद कहा यह जा रहा है कि कम से कम हफ्ते या 2 हफ्ते मजीद लग जाएंगे, जिसके बाद ये ट्रांच रिलीज होगी, यानी कि सम टाइम्स नियर बाय सितंबर के पहले हफ्ते या दूसरे हफ्ते में ये ट्रांच आएगी। इस वक्त जो सूरत हाल है, इतनी परेशानी बेचैनी ये है कि वाकई तौर पर आपके जो रिजर्व्स हैं, जो रिजर्व्स की सिचुएशन है, वो तकरीबन 8.57 अरब डॉलर रह गई है, यानी कि 9 अरब डॉलर से भी कम हो गए हैं आपके रिजर्व्स। और जो इस वक्त आपकी जो डॉलर की जो सूरत हाल है, वो ये मार्केट में, ओपन मार्केट में कहा जा रहा है कि वो तकरीबन 250 रुपये का $1 हो गया है। और एक जो और ज़्यादा तकलीफ दह खबर ये थी कि जो आपकी लेटर ऑफ क्रेडिट्स हैं, एलसीज, वो भी नहीं खोल रहे थे इंटरनेशनल बैंक्स की गारंटी के बगैर, आपके लोकल बैंक्स की गारंटी के बगैर जो है वो इंपोर्टर्स की एलसीज भी नहीं खोले जा रही थी। और अब हाल ही में जो एक बात सामने आई है वो है पाकिस्तान स्टेट ऑयल, यानी कि पीएसओ ने जो तेल दरामद करना था उसके लिए जो एलसी खोलने के लिए उनको किसी भी बैंक ने $248 से कम की एलसी नहीं दी है। यानी कि अब आप देख लें कि उनको तकरीबन 80 अरब रुपए की फौरी ज़रूरत है, क्योंकि अब उनको 248 रुपये फ़ी डॉलर के हवाले से जो है वो एलसी, उनकी लेटर ऑफ क्रेडिट जो है वो ऑनर की जा रही है पाकिस्तान स्टेट ऑयल की। और अगर इसमें मज़ीद ताख़ीर हो जाती है तो शायद फिर आपके मुल्क में ये तेल की भी कमी वाक़या हो सकती है। और वैसे ही आज इतलात आ रही थी ऑफिशियली कि जो सिंध और बलूचिस्तान में इतने सैलाब की तबाहकारियों की वजह से जो तेल की कमी वाक़या हो सकती है अप कंट्री में, क्योंकि वहाँ से ट्रैफिक का प्रॉब्लम आ रहा है सैलाब की वजह से। तो जो ट्रक्स लेके आते हैं तेल अप कंट्री, वो शायद उतनी जल्दी ना ला सकें जितनी ज़रूरत है। तो ये एक और उसके बाद जनरल कमर जावेद बाजवा साहब का टेलीफोन करना, इस पर इमरान खान साहब ने भी एक स्टेटमेंट दी है और उन्होंने कहा कि ये आर्मी चीफ का काम नहीं होता कि वो फाइनेंशियल मैटर्स पर अमेरिका को फ़ोन करे और उनसे रिक्वेस्ट मांगे, और उनको ये मदद मांगनी नहीं चाहिए थी अमेरिका से, आर्मी चीफ को बात नहीं करनी चाहिए थी। मसला ये है कि अगर आर्मी चीफ बात ना करें तो इस नालायक जो इस वक्त जो हुकूमत है, जो कि इम्पोर्टेड हुकूमत इस वक्त बराजमान है, अब इनको 9 अप्रैल के बाद आप देख लें कि अप्रैल तकरीबन पूरा 9 अप्रैल, फिर मई, जून, जुलाई अब ख़त्म हो गया, तो तकरीबन 3 महीने 10 दिन 11 दिन की ये हुकूमत हो चुकी हुई है, यानी कि 100 डेज़ क्रॉस कर रही है ये हुकूमत, और ये माशी मामलात को कतई तौर पर संभालने में नाकाम है। तो इस सूरत हाल में अब अगर आर्मी चीफ ना कोशिश करें तो और कौन करे, क्योंकि मिफ्ता इस्माइल साहब 2 चक्कर लगा चुके हुए हैं और वो भी 2 मीटिंग्स कर चुके हुए हैं, और उसके बाद थोड़े से वो भी अभी तक परेशान ही हैं कि आईएमएफ अभी इस चीज़ को इतनी तेज़ी से क्यों नहीं टेकअप कर रहा। अब 24 अगस्त को आईएमएफ की बोर्ड मीटिंग शेड्यूल है और उसके बाद जो अगर उन्होंने कोई हमने कुछ जो उनके मुताबिक, जो एग्रीमेंट के मुताबिक अगर नहीं किया होगा तो फिर हमें उसके ऊपर वेवर्स मांगने होंगे, वेवर्स सेंक्शन होंगे, उसके बाद वो बोर्ड उसको फाइनल अप्रूवल देगा, फिर जाके हमें 1.2 अरब डॉलर की ट्रांश जो है वो मिलेगी। और ये निकी एशिया की खबर है कि जनरल कमर जावेद बाजवा साहब ने जो बेसिकली फ़ोन किया डिप्टी सेक्रेटरी ऑफ स्टेट वेंडी शर्मन को, उसकी बड़ी वजह जो है वो यही बताई गई है कि डिफ़ॉल्ट को अवॉइड करने के लिए
کہ فوری طور پر اگر IMF ہمیں ہماری مدد نہیں کرتا تو شاید ہم ڈیفالٹ کی طرف چلے جائیں گے. تو ڈیفالٹ کو اوائڈ کرنے کے لیے ہو سکتا ہے اتنی گھمبیر صورت نہ ہو, ڈیفالٹ کی صورت حال تک نہ جا رہے ہوں, لیکن ابھی تک جو رپورٹ ہو رہا ہے انٹرنیشنلی وہ یہی ہے کہ شاید پاکستان ڈیفالٹ کی طرف جا رہا ہے. اور تو یہ ابھی تک کی صورت حال ہے اوور آل معاشی. لیکن اب ذرا کارکردگی دیکھ لیتے ہیں ہم اپنی حکومت کی, جو کہ امپورٹڈ حکومت ہے. ابھی جو جولائی 2022 کا جو فگر آ رہا ہے انفلیشن کا, یعنی کہ افراط زر کا, یعنی کہ مہنگائی کا, وہ آ رہا ہے 25% اضافہ ہے اس میں افراط زر میں, یعنی کہ مہنگائی پہ. اور اس کا جون میں 21.3% تھا, اور اس کا اب جو جولائی کا کلوز ہو رہا ہے اس میں 25% سے زیادہ افراط زر یعنی کہ مہنگائی کی شرح آ رہی ہے. اور کہا یہ جا رہا ہے اسی کہ قیمتوں پر مہنگائی کا دباؤ آئندہ چند ماہ جاری رہنے کا بھی جو ہے وہ کہا جا رہا ہے. اب مسئلہ یہ ہے کہ ابھی خبریں یہ بھی آ رہی ہیں کہ عالمی منڈی میں تیل کی قیمتوں میں اضافے کے بعد شاید دوبارہ پاکستان میں آپ 31 جولائی یعنی کہ پرسوں رات کو سنیں گے کہ شاید پیٹرول کی, ڈیزل کی قیمتوں میں اضافہ کیا جائے گا. اور جو ابھی تک تجویز آئی ہے شاید 15 روپے پیٹرول کی قیمت میں اضافے کی تجویز آئی ہے, اور 18 روپے ڈیزل کی قیمت میں اضافے کی تجویز گئی ہے اوگرا کی جانب سے. اب حکومت اس میں کیا فیصلہ کرتی ہے وہ ہمیں پتہ لگے گا. لیکن PDL بھی جو 10 روپے ہر ماہ بڑھانے کا جو انہوں نے وعدہ کیا ہوا IMF سے, وہ بھی ابھی ہمارے سامنے آنا ہے. تو ایک تو یہ ساری اس وقت جو ہے مہنگائی سے تو نجات ملتی نظر نہیں آ رہی. اوپر سے کرنا یہ ہے کہ اسٹینڈرڈ اینڈ پورز جو ہے وہ ایک ریٹنگ ایجنسی ہے, اس نے پاکستان آؤٹ لک یعنی کہ پاکستان کی اکنامک آؤٹ لک کو ڈاؤن گریڈ کر دیا ہے فرام نیوٹرل ٹو نیگیٹو. اور اس کی بڑی وجہ جو ہے وہ یہی ہے کہ آپ کے فارن ایکسچینج ریزرو جو ہیں وہ کم ہو رہے ہیں. اور جو جنرل آؤٹ لک جو انہوں نے دی ہے, انہوں نے کہا ہے کہ خدا نہ خواستہ مطلب اس نے یہ اسٹینڈرڈ اینڈ پورز کی جہاں پہ یہ ریٹنگز آئی ہیں وہاں پہ لکھا ہوا تھا کہ پاکستان شاید سری لنکا جیسے حالات کی طرف جا رہا ہے. تو یہ موجودہ حکومت کی کارکردگی 100 دن کچھ کم نہیں ہوتے کسی بھی چیز کو بہتر کرنے کے لیے, سنبھالنے کے لیے, لیکن ہم نے دیکھا ہے کہ وہ شاید ابھی تک چیزیں سنبھال نہیں سکے. پہلے کہہ رہے تھے کہ جی مفتاح اسماعیل صاحب بجٹ دیں گے, بجٹ پاس ہو جائے گا, اور اس کے بعد جو ہے وہ اسحاق ڈار صاحب آ جائیں گے بائی مڈ جولائی اور وہ چیزوں کو بہتر کریں گے, آگے لے کے چلیں گے. لیکن اب جو سیاسی صورتحال بن رہی ہے اس میں تو وہ پہلے ہی معذرت کر کے بیٹھ گئے. نہ میاں نواز شریف صاحب کا آنے کا کوئی موڈ ہے, نہ ہی اسحاق ڈار صاحب کا, اور وہ اب ان کی بیماری جو ہے وہ لمبی ہو جائے گی. بات یہاں نہیں ختم ہوتی. افسوس کی بات یہ ہے کہ ایک نجی ٹیلی کام کمپنی کے CEO نے اپنے امپلائیز کو بتا دیا ہے, ان کو کہا ہے کہ جو بھی اس وقت اکنامک سچویشن ہے اس کا امپیکٹ آنے کے لیے آپ لوگ تیار ہو جائیں. یعنی کہ جتنے بھی اپنے ان کے امپلائیز ہیں, تو یہ صرف کسی ایک نجی ٹیلی کام کمپنی کے CEO کا کہنا نہیں ہے. اور جنرلی جو اس وقت کارپوریٹ سیکٹر ہے پاکستان میں وہ بھی پینک کر چکا ہوا ہے. مینلی اس کی بڑی وجہ آپ کے ایک تو لیٹر آف کریڈٹ, آپ کے لوکل بینکس کے لیٹر آف کریڈٹس بھی آنر نہیں کیے جا رہے, اور انٹرنیشنل بینکس کی گارنٹیز مانگی جا رہی ہیں, اور جس کی وجہ سے آپ کی ایکسپورٹس پہ بھی اب دباؤ اس لیے آئے گا کیونکہ اگر امپورٹس, وہ جو امپورٹس ہوتی ہیں ایکسپورٹ اورینٹڈ انڈسٹری کے لیے, اگر ان کے لیے خام مال نہیں آ سکے گا تو آپ کی ایکسپورٹس بھی کم ہوں گی, اور اگین اس کا جو اسپائرل امپیکٹ آئے گا وہی ٹریڈ ڈیفیسٹ پر آئے گا. اور آپ پھر اس کے لیے بھی تیار ہو جائیں کہ اس کا امپیکٹ جو ہے پھر وہ کرنٹ اکاؤنٹ ڈیفیسٹ, اور پھر وہ جو سارا ریپل ایفیکٹ وہ آتا ہے آپ کی اکنامک سچویشن پر. تو ابھی تک کی تو یہ صورت حال ہے. یقیناً آرمی چیف کے پاس کوئی اور چارہ نہیں تھا کیونکہ اس نالائق حکومت سے تو کچھ چیزیں سنبھالی نہیں جا رہی, تو اب انہوں نے کچھ بہتری کے لیے آگے بات کرنے کی کوشش کی ہے. لیکن عمران خان صاحب کا خیال ہے کہ آرمی چیف کو بات نہیں کرنی چاہیے تھی. اب اس ٹائم پر آرمی چیف صاحب کو بھی یہ سوچنا چاہیے, جنرل قمر جاوید باجوہ صاحب کو بھی سوچنا چاہیے کہ کون کہاں پہ کیا کر رہا ہے اور کیوں یہ حکومت جو ہے پرفارم نہیں کر رہی. تو آپ کو اپڈیٹ دینی تھی اس حوالے سے کہ ایک تو اکنامک صورتحال اس وقت یہ ہے, اور دوسرا یہ کہ آرمی چیف کو بھی اب امریکہ کی مدد لینی پڑ رہی ہے کہ وہ اپنے IMF پہ اپنا اثر و رسوخ زور ڈالے.
اثر و رسوخ استعمال کرے اور جو $1.2 ارب کی ٹرانش ہے وہ جلد از جلد ریلیز ہو جائے. تھینک یو.